أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله السلام علیکم ویورز میں ہوم پلس اسٹار بلاگ پہ حاضر ہوئی ہوں آپ لوگوں کو گڈ نیوز دینے کے لیے کیونکہ ہوم پلس اسٹار بلاگ سے بہت سے لوگ بہت سے بڑے بڑے ناچواں کے بلاگ آئیں گے جیسے کہ حسن انکل اور بہت سارے بڑے بڑے ناچواں کے بلاگ بنائیں گے وہ اپنی ساری جانکاری اس پہ ہی دیں گے کہ ہم کیسے ناچواں بنے مطلب کیسے ہم بڑے بنے مطلب کیسے ناچواں وغیرہ سب اپنی ڈیٹیل آپ کو اس بلاگ میں دیں گے اگر آپ لوگوں نے ہوم پلس لائف بلاگ کا چینل ہوم پلس اسٹار بلاگ کا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہوم پلس اسٹار بلاگ کا چینل سبسکرائب کر دیجیے گا اور ہاں میں آپ لوگوں کو ایک سرپرائز دینا چاہتی ہوں کہ کمنگ فرائیڈے کو ہمارا کلام آنے والا ہے نیو اور ماشاء اللہ سے وہ کلام بہت ہی خوبصورت ہوا ہے کیونکہ وہ آؤٹ ڈور شوٹ ہوا ہے اور اس کی خاصیت یہ ہے کہ وہاں پہ گرینری وغیرہ بھی تھی وہاں پہ علیزا انشا انزلا مطلب پوری ہوم پلس کی ٹیم تھی آپ گیس کریں کہ وہ کلام کون سا ہو سکتا ہے ویسے تو وہ آمد کا کلام ہے لیکن آپ لوگ گیس کر رہے ہیں کہ کون سا کلام ہے ہر کلام آنے سے پہلے ہم بلاگ بناتے ہیں کہ یہ والا کلام آنے والا ہے لیکن یہ والا کلام ہمارا بہت اسپیشل ہے سو آپ لوگوں کو گیس کرنا ہے کہ کلام کون سا ہو سکتا ہے ہوم پلس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں ویسے ہوم پلس کے بہت سارے چینل ہیں ہوم پلس لائیو ہوم پلس محفل انعت بہت سارے چینل ہیں ہوم پلس وغیرہ تو آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا اور خاص طور پہ ہوم پلس ہوم پلس کو جس نے سبسکرائب نہیں کیا تو وہ پلیز جا کے ہوم پلس کو سبسکرائب کر دیں کیونکہ اس چینل سے ہماری بہت خوبصورت سی نعتیں آنے والی ہیں آ بھی چکی ہیں اور آنے بھی والی ہیں بہت ساری سو ہم لوگ بھی محنت کر رہے ہیں اور آپ لوگ بھی ہمیں محنت کا نتیجہ دے دیتے ہیں سو کامنٹس کر کے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہمارا کلام کیسا لگا اپنا خیال رکھیے گا مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ